بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل ولي الحجة ابن الحسن صلواتك وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة وقائدا وناصرا ودليلا وآينا حتى تسكنه أرزك توعا وتمتعه فيها طويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل دخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض
مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم
فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. آپ حضرات سے گزارش ہے ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر مرحوم محمد عباس جعفر صاحب کی روح کو بخش دیں. فاتحہ. لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین بعدد ما احاط به علمہ حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين المخاطب بطه وياسين سيدنا ومولانا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين سیما بقیت اللہ فی الارضین روحی وارواح العالمین لتراب مقدمہ الفدا اللہم عجل ولیک الفرج ولعنت اللہ علی اعدائہم اجمعین اما بعد فقد قال اللہ الحکیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی بیده الملک وهو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاہ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد پر اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. عزیزان محترم, عیسیٰ علیہ ثواب کی مجلس ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ باتیں انشاءاللہ پڑھی جائیں گی جو انسان کی زندگی میں بھی کام آنے والی ہیں اور زندگی کے بعد بھی کام آنے والی ہیں. سورہ ملک کی آیتیں جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی, برکتوں والی ہے وہ ذات تبارک الذی بیدہ الملک, برکتوں والی ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے, ملک ہے, کائنات ہے, عالمین ہے, سب کچھ ہے.
تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز کے اوپر پاور رکھتا ہے، کنٹرول رکھتا ہے، اختیار رکھتا ہے، قدرت رکھتا ہے۔ الذی خلق الموت والحیاہ، وہ خدا وہ ہے کہ جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا۔ لیبلوکم ایکم احسن عملا، تاکہ تمہیں ٹیسٹ کرے، تمہیں آزمائے، تمہارا امتحان لے کہ تم میں سب سے اچھا عمل کرنے والا کون ہے۔ حسن عمل نہیں، احسن عمل، ایک سپرلیٹیو ڈگری۔ حسن مطلب اچھا عمل، احسن مطلب اس سب سے اچھا عمل کرنے والا کون ہے۔ یہ موت اور زندگی رکھی اسی لیے ہے کہ سب سے اچھا عمل کرنے والا کون ہے یہ پتہ چلے۔ عزیزان محترم، اللہ کو اچھا عمل نہیں، بہترین عمل چاہیے، اچھے سے اچھا عمل چاہیے۔ انسان اچھے سے اچھا عمل کر کے اللہ کی بارگاہ میں بھیجے۔ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی حدیث، اللہم صلی علی محمد و علی محمد، مولا کائنات فرماتے ہیں کہ مجھے تعجب ہے اس انسان کے اوپر جسے جنت کا شوق تو ہے لیکن جنت میں جانے کی کوشش نہیں کرتا۔ عزیزان محترم، اگر جنت میں جانے کا شوق ہے، اگر اللہ سے پیار ہے، تو پھر اللہ کے سامنے اچھے چہرے کے ساتھ کھڑے ہونے کے لائق تو خود کو بنائے۔ حضرت لقمان کا نام آپ نے سنا ہے۔ حضرت لقمان ایک شخص کے کھیت میں نوکری کرتے تھے، کام کرتے تھے، کھیتی کرتے تھے، کھیتی کی نوکری کرتے تھے۔ ایک دن زمین تیار کی اور ہاتھ میں گیہوں کا دانہ لے کر کھڑے ہوئے ہیں بونے کے لیے، اتنے میں زمین کا مالک آ گیا اور آ کر کے پوچھتا ہے، لقمان آج کیا بونے کا ارادہ ہے؟ کہنے لگے کہ میں اس میں گیہوں بونا چاہتا ہوں، لیکن مجھے امید ہے کہ جب نکلے گا تو بہترین سیب نکلے گا، بہترین ایپل نکلے گا، جسے کھاؤں گا تو میرے دل کو ٹھنڈک اور سکون پہنچے گا۔ حدیثوں میں ہے نا کہ جو انسان جو ڈپریشن کا شکار رہتا ہے یا اسٹریس کا شکار رہتا ہے، اسے چاہیے کہ زیادہ ایپل کھائے۔ یہ حدیثوں میں لکھا ہوا ہے، یہ ایپل دل کو سکون پہنچاتا ہے، سیب دل کو ٹھنڈک اور آرام پہنچاتا ہے، ریلیکس پہنچاتا ہے۔ زمین کا مالک حیرت سے دیکھتا ہے اور کہتا ہے کہ لقمان بڑی عقل کی باتیں کرتے تھے، آج یہ کیسی باتیں کر رہے ہو؟ گیہوں بونا چاہتے ہو اور امید رکھتے ہو کہ ایپل نکل آئے، جسے کھاؤ تو تمہیں سکون ملے۔ حضرت لقمان نے وہ گیہوں چھوڑے اور اپنے مالک کے، زمین کے مالک کے پاس پہنچے اور کہنے لگے کہ مالک، گستاخی معاف ہو، میں آپ کو کچھ سمجھانا چاہتا تھا، اس لیے میں نے یہ بات کہی کہ اگر میں گیہوں بوؤں گا تو گیہوں نکلے گا، ایپل بوؤں گا تو ایپل نکلے گا۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ گناہوں میں پڑے رہتے ہیں، آپ غلط کاموں میں پڑے رہتے ہیں، آپ خدا کو یاد نہیں کرتے، اور پھر بھی جب بھی مجھ سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ بس دعا کرو کہ مجھے جنت میں جگہ مل جائے۔ میں تو آپ کو یہی سمجھانا چاہتا ہوں، جو یہاں بوئیں گے وہی وہاں ملے گا۔ اگر گناہیں کریں گے تو وہاں پر جہنم ملے گی، اگر اچھے کام کریں گے، اچھا عمل کریں گے تو وہاں پر جنت ملے گی۔ صلوات پڑھ لے محمد اور آل محمد پر، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ عزیزان محترم، لقمان حکیم نے ایک جملے سے ساری بات سمجھا دی، جو انسان یہاں بوئے گا وہی ملے گا۔ بہت سارے آپ کو ملیں گے دنیا میں، آپ ان سے پوچھیے اللہ سے محبت ہے؟ ہے۔ جنت میں جانے کا شوق ہے؟ بالکل ہے، لیکن نہ اللہ کی محبت والا کوئی کام کرتے ہیں، نہ جنت میں جانے والا کام کر رہے ہیں، ہوتا یہی ہے۔ جنت میں جانے کے لیے صرف عبادتیں ہی کافی نہیں ہیں، جنت میں جانے کے لیے دو چیزیں ہیں، کچھ کرنا ہے اور کچھ چھوڑنا ہے۔ کرنا ہے عبادتیں کرنی ہے، چھوڑنا ہے گناہیں چھوڑنی ہے۔ کچھ کرنا اور کچھ چھوڑنا، جب یہ انسان کے اندر پیدا ہو جائے گا نا، تب انسان سچے معنوں میں جنت میں جانے کے لائق بنے گا، پھر اس کا دعویٰ سچا ہوگا کہ میں جنت میں جانا چاہتا ہوں۔ خالی کہنے سے جنت میں جگہ نہیں ملتی، بلکہ جنت میں جانے کے لیے جنت والے کام کرنے ضروری ہیں، اور کام جب آپ جنت والے کرنا شروع کریں گے نا، تو رکاوٹیں آنا شروع ہو جائیں گی۔ آپ نہیں کرتے تھے، نہیں پڑھتے تھے نماز، کوئی رکاوٹ نہیں آتی تھی، جیسے ہی آپ نے نماز پڑھنے کا ارادہ کیا، اچھے عمل کا ارادہ شروع کیا، خمس نہیں نکالتے تھے، خمس نکالنے کا ایک خیال پیدا ہوا، ایک تمنا پیدا ہوئی کہ اب نکالیں گے خمس، اب رکاوٹیں آنا شروع ہوں گی، اب آبسٹیکلس آنا شروع ہوں گے، جو پہلے نہیں ہو رہا تھا وہ اب آنا ہونا شروع ہوگا۔ مجلس میں جانے کا ارادہ کیا، اب پریشانیاں آنا شروع ہوں گی۔
اچھے کام، مسجد میں جانے کا، کل سے مولانا صاحب نے بہت مسجد کی فضیلت پڑھی ہے، ثواب پڑھا ہے، کل سے مسجد شروع کر دوں گا، پریشانیاں وہیں شروع ہو جائیں گی، اور جو ان پریشانیوں کے سامنے ہار جائے وہ سچا مسلمان کہنے کے لائق نہیں ہوتا، جو ان پریشانیوں کو ہٹا دے وہ سچا مسلمان کہنے کے لائق ہوتا ہے، اور پھر اسے بہت ثواب ملتا ہے، اسے بدلہ ملتا ہے، اللہ اس کو بہترین ثواب عطا کرتا ہے، جو اچھے کاموں کے سامنے آنے والے آبسٹیکلس کو ہٹا کر کے اچھے کام کرتا ہے۔ میں وہ واقعہ پڑھا کرتا ہوں کہ ایک بادشاہ تھا، ایک بڑے شہر کے اوپر حکومت کرتا تھا، ایک دن اس نے سڑک کے راستے میں کچھ پتھر بچھوا دیے، اپنے آدمیوں سے کہا یہاں پتھر بچھا دو، بڑے پتھر وہاں پر، بہت بڑے بڑے نہیں، ایسے پتھر تھے جسے ایک آدمی، طاقتور آدمی اٹھا سکے، وہ پتھر وہاں رکھ دیے گئے، چھوٹے چھوٹے پتھر وہاں رکھ دیے گئے، انہی پتھروں میں ایک کے نیچے بادشاہ نے کچھ رکھ دیا، اور بادشاہ چھپ کر کے دیکھنے لگا کہ جتنے لوگ ادھر سے پاس ہوں گے وہ کرتے کیا ہیں، لوگ آ رہے ہیں پتھر دیکھتے ہیں، برا کہتے ہیں، کوئی بادشاہ کو برا کہتا ہے، کوئی شہر کے لوگوں کو برا کہتا ہے، کوئی ماحول کو برا کہتا ہے، کہہ کر کے کچھ لوگ واپس چلے جاتے ہیں کہ اب میں دوسرے راستے سے جاؤں گا، کچھ لوگ کنارے سے جا رہے ہیں لیکن پتھر نہیں ہٹاتے، بادشاہ سب دیکھ رہا ہے، گالیاں پڑ رہی ہیں سن رہا ہے، شہر والوں کو گالیاں پڑ رہی ہیں سن رہا ہے، لوگ منہ بنا کے جا رہے ہیں وہ سب دیکھ رہا ہے، سب دیکھ رہا ہے۔ اتنے میں اس نے دیکھا یہ کسان آیا، ایک غریب آدمی آیا، اس نے نہ راستہ بدلا اور نہ کنارے سے راستہ لیا، اس نے ان پتھروں کو ہٹانا شروع کر دیا، ایک ایک پتھر کو ہٹاتا ہے کہ میں جاؤں گا تو اسی راستے سے جاؤں گا، میں راستہ نہیں بدلوں گا، پتھروں کو یہاں سے ہٹنا پڑے گا، پتھر ہٹانے شروع کر دیے۔ ایک جو بڑا پتھر تھا جب اسے اٹھانے لگا، اٹھا کر کے اس نے چاہا کہ کنارے پھینکے تو دیکھا نیچے سونے کے سکوں کی ایک تھیلی رکھی ہوئی ہے، اور اس کے اندر جیسے ہی اس نے وہ پتھر اٹھا کے پھینکا، وہ تھیلی اٹھائی، اسے کھولا تو دیکھا اندر ایک کاغذ رکھا تھا جس پر بادشاہ کی اسٹیمپ لگی ہوئی تھی، اور اس میں لکھا ہوا تھا کہ یہ سونا اس کے لیے ہے جو یہ پتھر اٹھا کر کے پھینکتا ہے۔ سمجھ گیا کہ میں سونے کا حقدار ہو گیا۔ جیسے اس نے پڑھ کر کے جانے لگا، بادشاہ سامنے آ گیا، آنے کے بعد کہتا ہے کہ میں یہی دیکھنا چاہ رہا تھا کہ اس رکاوٹ کو دیکھ کر کتنے لوگ ہیں جو پیچھے چلے جاتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو راستے بدل لیتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو کنارے سے چلے جاتے ہیں، کون ہے جو پتھر کو ہٹائے، رکاوٹوں کو ہٹائے تاکہ اسے بھی فائدہ پہنچے اور جو دوسرے آنے والے ہیں انہیں بھی فائدہ پہنچے۔ میرے عزیزوں، ان رکاوٹوں کو ہٹا کر کے آگے بڑھنے سے صرف آپ کو فائدہ نہیں پہنچتا، بلکہ جو چھوٹا بچہ آپ کو دیکھ کر کے زندگی گزار رہا ہے وہ بھی کچھ سیکھتا ہے کہ جب میرے باپ میں اتنی طاقت ہے رکاوٹوں کو ہٹا کر کے دین کے کام کرتا ہے تو میرے سامنے یہ رکاوٹیں کیا حقیقت رکھتی ہیں۔ صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد پر، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ میرے عزیزوں، ان رکاوٹوں سے ہارنا نہیں ہے بلکہ آگے بڑھنا ہے، اور جو بھی اچھے کام کا موقع ملے، عبادت کا موقع ملے، اس کی فوراً عادت ڈالنی ہے۔ کل سے شروع کریں گے؟ نہیں، ابھی سے شروع کریں گے، آج سے شروع کریں گے، تب تو آپ اللہ کو خوش کر پائیں گے، تب تو آپ رسول اور رسول کے اہل بیت کو خوش کر پائیں گے، ورنہ ایک دن چھوڑ دیا، کل سے شروع کروں گا، گارنٹی ہے کل زندگی ملے گی؟ پتہ ہے کہ کل یہ سانسیں باقی رہیں گی؟ پتہ ہے کہ یہ زندگی کل تک چلے گی؟ نہیں، کچھ نہیں پتہ، نہیں معلوم، بیٹھے ہیں تو اٹھنے کا موقع نہ ملے، کھڑے ہیں تو بیٹھنے کا موقع نہ ملے۔ ارے عام انسان کی بات چھوڑیے، حضرت سلیمان جیسا نبی، بیت المقدس کو بنانے والا، پوری ہواؤں کے اوپر کنٹرول کرنے والا، جناتوں اور انسانوں اور جانوروں پر حکومت، پوری دنیا پر حکومت کرنے والا، جب ملک الموت آئے تو انہیں بیٹھنے کا موقع بھی نہیں دیا، بیٹھنے کا بھی موقع نہیں دیا، کھڑے تھے ویسے ہی روح نکال لی، جو لکڑی تھی ہاتھ میں، جو اسٹک تھی اسے پیچھے لگایا اور ٹیک لگا کر کے کھڑے ہوئے، ملک الموت نے روح نکال لی۔ کہا سلیمان نبی نے کہ بیٹھنے کا موقع دے دو، ملک الموت نے کہا میں آپ کو کیسے اجازت دے دوں، اللہ نے مجھے کہا ہی نہیں کہ جب وہ بیٹھ جائے تب روح نکالنا، کہا ہے فوراً روح نکال کے لاؤ تو بس نکالنی ہے، میں ادھر آیا آپ کی روح نکالنے کا وقت شروع ہو گیا، بس مجھے ایسے ہی لے کے جانی ہے، کھڑے رہے۔ کہنے لگے ٹھیک ہے، جو اللہ کا حکم ہے اسے پورا کرو، شکایت نہیں، کمپلین نہیں،
جو اللہ کا حکم ہے بس پورا کرو، چلو ٹھیک ہے۔ میرے عزیزو، آپ نے دیکھا زندگی کا موقع نہیں ملتا، زندگی ہمیں موقع ہی نہیں دیتی، اور زندگی ہمیں بہت موقع دیتی ہے، یہ بھی صحیح ہے۔ بڑے موقع دیے، نہیں کیا، اب زندگی موقع نہیں دیتی۔ اب موت آتی ہے تو موت زندگی کو آگے نہیں بڑھنے دیتی، جو کرنا ہے فوراً کر لو۔ آپ کو بتاتا ہوں، شب عاشور، امام حسین علیہ السلام پسر سعد کے پاس، عمر ابن سعد جس کا نام ہے، یزید کے لشکر کا سپہ سالار، یزید کی آرمی کا کمانڈر ان چیف، نام کیا ہے؟ عمر بن سعد یا عمر بن سعد، دونوں لکھا جاتا ہے کتابوں میں۔ عمر بن سعد کے پاس امام حسین السلام آئے، کئی بار آئے، روایتوں میں یہ بھی لکھا ہوا ہے، اور آگے اسے سمجھاتے تھے، کیوں اتنا بڑا گناہ کر رہا ہے، چھوڑ دے، کیوں ہمیں مارنے کے لیے آیا ہے؟ کہنے لگا کہ یزید، اگر میں آپ کو نہیں ماروں گا یزید مجھے مار دے گا، ابن زیاد مجھے مار دے گا۔ امام حسین نے فرمایا، تیری زندگی کی گارنٹی میں لیتا ہوں اگر یہاں جنگ نہ کر۔ امام حسین نے فرمایا کہ چھوڑ دے۔ کہنے لگا، ٹھیک ہے، آپ میری زندگی کی گارنٹی لے سکتے ہیں، وہ میری فیملی کو مار دے گا۔ امام نے فرمایا، تیری فیملی کی بھی گارنٹی لیتا ہوں۔ کہنے لگا، اس نے کہا ہے کہ مجھے رے کی حکومت دے گا، ایک شہر تھا جس کا نام تھا رے، وہاں پر مجھے گورنر بنا کر کے بھیجے گا، وہاں کی حکومت میرے ہاتھ میں آ جائے گی اگر میں آپ کو اور آپ کے ساتھیوں کو مار دوں۔ دو مثالیں آپ کو دے رہا ہوں، یہ دونوں جلدی جلدی۔ امام نے فرمایا کہ سن، اب لالچ ہے نا، اس نے اپنی لالچ بتا دی کہ مجھے رے پر حکومت ملنے والی۔ امام فرماتے ہیں کہ رے کا تجھے ایک گیہوں کا دانہ بھی کھانے کو نہیں ملے گا، یہی جملہ لکھا ہے، رے کا، اس شہر کا گیہوں کا ایک دانہ بھی تجھے کھانے کو نہیں ملے گا۔ کہنے لگا کہ ابن زیاد نے مجھے لکھ کر کے یہ لیٹر دیا ہے، اس میں پرومس ہے، یزید کی طرف سے آیا ہے۔ اس نے نکال کے کھول کے امام کو دکھایا۔ امام فرماتے ہیں، جو میں نے کہہ دیا وہ ہوتا ہے۔ چلے آئے امام، امام کی شہادت ہو گئی۔ جب یہ لٹے ہوئے قافلے کو لے کر کے کوفے پہنچا نا، ابن زیاد کے سامنے، اور کہنے لگا، ابن زیاد، اب تمہارا بھی ایک خط چاہیے، تائید چاہیے، تاکہ میں رہ جاؤں اور وہاں جا کر کے حکومت کروں۔ ابن زیاد نے کہا، کیسا رہے، کہاں کا رہے، کہاں کی حکومت، کہاں کی گورنری؟ کہا، یہ یزید نے لیٹر دیا ہے۔ ابن زیاد نے لیا، پھاڑ کر کے پھینک دیا، کہا ختم، کچھ نہیں ملے گا۔ اب ابن زیاد کو یاد آیا کہ حسین نے کیا کہا تھا، رے کا ایک گیہوں کا دانہ بھی تجھے کھانے کو نہیں ملے گا۔ جانتے ہیں، اس کے بعد دیواروں میں سر مارتا تھا اور کہتا تھا، حسین آپ نے سچ کہا تھا، اے حسین آپ نے سچ کہا تھا، کاش میں وہ گناہ چھوڑ دیتا تو آج مجھے پچھتانا نہ پڑتا۔ اللہ اکبر، اس وقت قتل حسین جیسا عظیم گناہ، بڑا گناہ، اتنا بڑا گناہ، اگر وہ نہ کرتا تو آج یہ پچھتانے کی نوبت نہ آتی۔ آج پچھتا رہا ہے، کیا ملا، نہ دنیا نہ آخرت۔ چار سال کے بعد، ساڑھے چار سال کے بعد حضرت مختار آئے اور مار کے ختم کر دیا اسے، کیا ملا؟ گناہ پر شیطان لے کے آتا ہے اور پھر شیطان ہنستا ہے کہ یہ کیسا بے وقوف تھا، میری باتوں میں آ گیا۔ شیطان جس کے اوپر ہنسے، آپ سوچئے وہ کتنا بدنصیب ہوگا۔ گناہیں کروا دے، عبادتیں چھڑوا دے، مجلسیں چھڑوا دے، اہل بیت کو چھڑوا دے، اور چھڑوانے کے بعد وہ چھوڑتا نہیں ہے، پھر بھی ہنستا رہتا ہے، مذاق اڑاتا ہے، شیطان کی مذاق کا جو نشانہ بنے، آپ سوچئے اگر وہ گناہ چھوڑ دیتا تو رحمان کی خوشی مل جاتی، اللہ کی خوشی مل جاتی، اگر حسین کو قتل نہ کرتا رحمان کی خوشی مل جاتی۔ یہ ایک کیریکٹر، اور ایک پاک کیریکٹر ہے جن کا نام ہے حضرت سعید، کربلا کے میدان میں امام حسین علیہ السلام جب نماز پڑھنے کھڑے ہوئے تو سامنے ادھر آزو بازو تیر روکنے کے لیے دو مقدس صحابی، ایک کا نام ہے سعید، ایک کا نام ہے زہیر، کھڑے ہوئے ہیں۔ سعید نے اپنے بدن پر 35 تیر روکے، 35 تیر روکے، کیوں؟ تاکہ حسین نبی کے نواسے کی، علی کے بیٹے کی، سیدہ کے بیٹے کی نماز ہو جائے، جنت کے جوانوں کے سردار کی نماز ہو رہی ہے۔ سعید اپنے جسم کے اوپر 35 تیر روکے اپنے جسم کے اوپر۔ ادھر حسین کی نماز ختم ہوئی، ادھر سعید گر گئے۔
اور جیسے ہی گرے حسین نے اپنی گود میں رکھا, سر رکھا, اور کہا کہ جیسے ہی سر رکھا نا, سعید نے سر اٹھا کے ایک جملہ کہا, کہا مولا اتردینی ابن رسول اللہ, نبی کے بیٹے, کہ آپ مجھ سے راضی ہو گئے؟ یہ نہیں کہا کہ مجھے جنت ملے گی, نہیں, جنت کی لالچ نہیں, کوثر کی لالچ نہیں, کچھ نہیں, آپ راضی ہو گئے کہ نہیں راضی ہو گئے؟ کتنا بڑا مسئلہ حل کیا ہے, مشکل حل کی ہے سعید نے, عقیدے کی جو مشکل ہے وہ حل کر دی ہے, کہ دیکھو کچھ بھی عبادت کرو, کچھ بھی کر ڈالو, کوئی چیز جنت کی لالچ میں نہیں کرو, حسین کی مرضی کے لیے کرو, اور جو بھی کام کرو یہ دیکھو اس میں حسین راضی ہیں یا ناراض ہیں, اگر راضی ہیں تو کر ڈالو, نہیں راضی ہیں تو چھوڑ دو, اس لیے کہ حسین کی رضا میں اللہ کی رضا ہے, حسین کے راضی ہونے میں اللہ راضی ہوتا ہے, بندوں کے راضی ہونے سے ناراض ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا, بس یہ دیکھو حسین راضی ہو. عزیزان محترم, آپ دیکھیے سعید کون تھے, جب پتہ چلا نا کہ حسین جا رہے ہیں کربلا, سب چھوڑ کر کے آ گئے حسین کے ساتھ, نہ وہاں کوئی رے کی حکومت کا وعدہ ہے, نہ وہاں کسی گورنری کا وعدہ ہے کہ گورنری ملے گی, نہ کوئی بادشاہی کا وعدہ ہے, نہ دھن دولت کا وعدہ ہے, کچھ نہیں, شہادت کا وعدہ ہے, ہاں شہادت ملے گی. حسین کا اعلان عام تھا, لیکن جن کی صرف چہرے کی آنکھیں نہیں, دل کی آنکھیں کھلی ہوئی تھیں, وہ دیکھ رہے تھے کہ حسین کے ساتھ رہنے سے آخرت سمر جائے گی, جو ایک ان لمیٹڈ لائف شروع ہونے والی ہے مرنے کے بعد, جس کا کوئی اینڈ نہیں ہے, وہ لائف اتنی شاندار بن جائے گی اگر حسین پر جان دے دی. حسین کی مرضی سے چلو, اہل بیت کی مرضی سے انسان چلے, دنیا میں بھی کامیاب, آخرت میں بھی کامیاب. آج سعید کا نام احترام اور عزت سے لیا جاتا ہے, عمر ابن سعد کا نام, پسر سعد کا نام, یزید کا نام, ابن زیاد کا نام لعنت کے ساتھ لیا جاتا ہے. میرے عزیزو, حسین کربلا کے میدان میں جنت بانٹ رہے ہیں, آئے تو انسان, آ گئے حر, آ گیا حر کا غلام, آ گیا حر کا بیٹا, آ گیا حر کا بھائی, آ گئے یہ سارے صحابی جنہوں نے حسین کے ساتھ شہادت دے دی. عزیزان محترم, جب رسول نے فرمایا تھا کہ حسین کربلا کے میدان میں جانیں قربان کرنی پڑیں گی میرے اسلام کے لیے, حسین نے ایک دو نہیں 72 گلوں کا وعدہ کیا کہ میں پیش کروں گا آپ کے اسلام کو بچانے کے لیے, اور کچھ گلوں کا وعدہ کیا تھا رسی میں بندھنے کے لیے. وہ گلے حسین کی شہادت کے بعد جن کے گلے میں رسیاں باندھ کر کے کھینچا گیا. ہاں عزاداروں, شام غریبہ کا وہ منظر کہ جب ایک بچی تھی, یہ رسیاں تو 11 محرم کو گلے میں باندھی گئیں, شام غریبہ میں کیا ہوا, یہ بچی شریعت کی کتنی پابند ہے, جب خیموں میں آگ لگا دی گئی جسے سکینہ بنت الحسین کہا جاتا ہے, یہ بچی اپنے بڑے بھائی امام سجاد کی خدمت میں کھڑی ہوئی ایک سوال کر رہی تھی اور کہہ رہی تھی, بھیا بھیا بس اتنا بتا دیجئے کہ آپ نے حکم دیا ہے کہ جن عورتوں کے بال بڑے ہیں وہ اپنے بالوں سے اپنے چہرے کا حجاب کریں اور باہر نکل جائیں, جلتے ہوئے خیموں سے باہر نکل جائیں. کہتی بھیا بس اتنا بتا دیجئے کہ اور بیویوں کے بال تو بڑے ہیں, وہ اپنے بالوں سے چہرہ چھپا لیں گی, میرے تو بال بھی چھوٹے ہیں, میں کیسے اپنا چہرہ چھپاؤں گی. ہاں زدارو, بھی بچی نے اپنے چہرے پر اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں کو کچھ رکھا, اللہ اکبر, حجاب کا وہاں بھی اتنا خیال ہے, کتنی آسانی سے آج ہماری بہن حجاب اتار کے پھینک دیتی ہے صرف فیشن کے لیے. عزیزان محترم, آپ دیکھیے پھر اس کے بعد بھی ہم سکینہ کے چاہنے والے ہیں, کیسے سکینہ کے چاہنے والے ہیں, سکینہ نے اس حالات میں بھی, ان حالات میں بھی جہاں خیمے جل رہے تھے, جہاں ہر طرف دشمن ہی دشمن تھے, حجاب اپنے چہروں سے, اپنے ہاتھوں سے چہرے کا حجاب کیا اور باہر نکل گئی. ہاں زدارو, تاریخ میں لکھا ہے کہ جب شام غریبہ آئی, سکینہ کو ڈھونڈتی ہوئی زینب و ام کلثوم چلی,
عزاداروں ڈھونڈ رہی ہیں سکینہ کہاں ہو، سکینہ کہاں ہو. ایک گہرائی سے، ایک گڈھے سے آواز آئی، ایک نشیب سے آواز آئی، زینب ذرا آہستہ بولو، میری سکینہ روتے روتے ابھی سوئی ہے. دونوں بہنیں آگے بڑھی، آہستہ سے سکینہ کو اٹھایا اور ایک سوال کیا، سکینہ سکینہ تم نے اپنے بابا کے جنازے کو کیسے پہچانا؟ ارے جنازوں پر سر نہیں ہے، سب کے سر کاٹے جا چکے ہیں، تم نے کیسے پہچانا تمہارے بابا کا جنازہ ہے؟ سکینہ رو کر کہتی، پھپھی اماں میں اپنے بابا کو تلاش کرتی ہوئی مقتل میں آواز دے رہی تھی، بابا کہاں ہو؟ بابا رات ہو گئی، بابا آپ کے سینے پر سونے والی تڑپ رہی ہے. جب میں آواز دے رہی تھی اس جنازے سے آواز آئی، الیہ الیہ بنیا بنیا، اے میری بچی ادھر آ جا، سکینہ تیرا بابا ادھر ہے. بس اپنے بابا کے قریب پہنچ گئی. آزادارو سکینہ بابا کو یاد کرتے کرتے کربلا سے کوفہ آئی، کوفے سے شام آئی، اور ایک منزل وہ آئی جب بابا کو یاد کرتے کرتے دنیا سے چلی گئی. زینب نے نوحہ پڑھا، اپنے باپ کو یاد کرنے والی سکینہ دنیا سے چلی. علاوہ اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدتي نساء العالمين، السلام عليك يا أبا محمد الحسن المجتبى، السلام عليك يا حسين بن علي الشهيد بكربلاء، السلام عليك يا علي بن الحسين زين العابدين، السلام عليك يا محمد بن باقر علوم النبيين، السلام عليك يا جعفر بن محمد الصادق، السلام عليك يا موسى بن جعفر الكاظم، السلام عليك يا علي بن موسى الرضا المرتضى، السلام عليك يا محمد بن علي التقي الجواد، السلام عليك يا علي بن محمد النقي الهادي، السلام عليك يا حسن بن علي العسكري، السلام عليك يا حجة القائم يا صاحب العصر والزمان، الأمان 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 من فتن الزمان، السلام عليك يا شريك القرآن كعبة الإيمان، إمامنا وإمام الإنس والجان، عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهور الأمر ورحمة الله باتو. اللهم صل على